أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله اور نام میں قلقلہ نہیں ہونا چاہیے. ال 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 الا الا یہ نہیں ہونا چاہیے. ال الحمد للہ تکرار ہے یعنی تقریر ہے تقریر اور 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 اتنا بھی نہ ہو اور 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 رحم اور رحم سمجھ میں آ رہا ہے نا اور رحم سیدھا رہے گا. ماں لی کی لی لے کے مجہول نہیں ہونا چاہیے, بالکل معروف کسرے کو بالکل صاف پڑھیں. ماں لی کی اسی طریقے سے یو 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 واو کو کیا کریں گے بھائی, باریک پڑھیں گے, ترتیب کر کے پڑھیں گے, اس کو مفخم نہیں پڑھیں گے یعنی موٹا کر کے نہیں پڑھیں گے. سمجھ میں آ گیا. إياك نعبد وإياك نستعين. بالکل شدت ہی ختم کر دی جائے, مشدد کو مخفف پڑھ دیا جائے بالکل. ایا یہ بھی غلط ہے. ایا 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 ٹھیک ہے. ایا کیا نعبد و ایا کیا نستعین. ایا Yeah.
کے بعد عین ہے اور عین ساکن ہے, تو نا نا اس کے اوپر حرکت نہ پڑھیں, حرکت نہ پڑھیں, ٹھیک ہے. نعبدو نعبدو بدو دونوں کو معروف پڑھنا ہے, دو دو نہیں پڑھنا ہے, مجھول سے بچنا ہے. بدو نعبدو سمجھ میں آ گیا. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اهدنا الصراط المستقيم کے اندر حمزہ جو ہے اس کو آپ شدت کے ساتھ پڑھیں گے, اور ہا ساکن ہے تو اس کے اندر بھی کلکلے والی صفت نہیں پیدا ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. اہدنا نون باریک رہے گا, ہمیشہ باریک رہے گا. صاد پر ہے تو صاد کی وجہ سے نون کو کیا نہیں کریں گے بھائی, پر نہیں کریں گے. بولو کیا نہیں کریں گے, پر کر کے نہیں پڑھیں گے. اسی طریقے سے صاد را ط تینوں الفاظ موٹے کر کے پڑھے جائیں گے منہ بھر کر. صراط الصراط راط سمجھ میں آ گیا. المستقیم تا باریک رہے گی, قاف یہاں پر اتنے درجے کا پر نہیں ہوگا جتنا کہ قال اور او قولا ان میں ہوتا ہے, اتنا نہیں ہوگا, اس میں کم درجے کی تخفیم ہوگی, تخفیم ہوگی, یعنی پر کم درجے کا ہوگا. یہ سمجھ میں آ گیا. مستقیم مستقیم قیم اگر اس کو زیادہ پڑھیں گے مستقیم تو پا پر ہو جائے گا, پا پھر کیا ہوگا پا بن جائے گا, پا پا پھر یہ تا نہیں رہے گا پا ہو جائے گا, پا پا سمجھ میں آ گیا. تو کیا پڑھیں گے, المستقیم مستقیم. اس کے بعد صراط سی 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 سو سو سی سے نہیں پڑھیں گے سے, سمجھ گئے, مجھول بالکل بھی نہیں پڑھیں گے. یہاں پر بھی الصراط, یہاں پر بھی صراط. الذین انعمت انعمت یعنی نون کے اوپر حرکت نہیں پڑھیں گے. انعمت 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 حمزہ کی جگہ عین نہیں پڑھیں گے, عین کی جگہ حمزہ نہیں پڑھیں گے. علیہم علیہم سمجھ میں آ گیا. چلیے پڑھیے بھائی صاحب. اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. میم کو باریک رکھنا ہے, غائن حروف مستعلیہ میں سے ہمیشہ پر رہے گا. نو
المحبوبی، گود کو ہم نے ذات کا آپ کو مخرج بتایا تھا، زبان کی کروٹ اور اوپر کے ڈاڑوں کی جڑ، بولو بھائی زبان کی کروٹ اور اوپر کے ڈاڑوں کی جڑ، محبوبی علیہم. اب یہاں پر نیم میں جمع کے بعد واو آیا ہوا ہے، تو یہاں اجلت کر کے پڑھیں گے، یعنی جلدی کر کے پڑھیں گے تاکہ یہاں پر اخفا پیدا نہ ہو، اخفا کی بو پیدا نہ ہو. علیہم ولو ولو لام کو باریک رکھیں گے، واو کے قرب کی وجہ سے ولو واو لام باریک رہیں گے، واو قرب رہے گا. یہاں پر مد لازم ہے، مد لازم کلمی مثقل، اس کی مقدار جو قرآن نے لکھی ہے چھ لیف کے برابر ہے، مد لازم ہے، مد واجب ہے، ٹھیک ہے. حدر میں جب پڑھتے ہیں تو مقدار الگ ہو جاتی ہے، تدویر میں پڑھتے ہیں تو مقدار الگ ہو جاتی ہے، ترتیل میں پڑھتے ہیں تو خوب کھینچ کھینچ کر پڑھا جاتا ہے. سمجھ میں آ گیا؟ وَإِنِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ اللہ تعالیٰ میں توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.